हेलो लिसनर, अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरत लफ्ज़ों का सफ़र, कहानी चांद गगन और चांदनी, एपिसोड 2। कहानी को आगे सुनने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, कहानी को लाइक एंड शेयर करना न भूलें। कमेंट में बताएं आपको कहानी कैसी लग रही है और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि कहानी की नई नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आपके पास पहुंचे। चलिए आगे सुनते हैं चांद गगन और चांदनी एपिसोड 2। आफताब जो इन सब में भारी भरकम चुस्त मन के 22 सबसे अलग रहता था, उन्हें चिढ़ाते हुए बोला और फिर हस्बे मामूल वे सब उसे पकड़ने के लिए इसके पीछे पीछे भागे ताकि इसे इसके मोटापे का मजा चखाया जाए। लाउंज में एक हंगामा सा मच गया था। बहरोज और मोमू एक तरफ से उसे घेरने की कोशिश कर रहे थे, सारिम और बासित इसकी कमर की जानिब से काबू करने की कोशिश कर रहे थे, मगर आफताब इन चारों पर भारी पड़ रहा था। इसके भारी भरकम जिस्म में बला की चुस्ती व फुर्ती थी, किसी मस्त मद हाथी की तरह वे दमादम करता इनकी गिरफ्त से निकल जाता था। 10 मिनट की शदीद उछल कूद में लाउंज बिखर कर रह गया था, मगर आफताब किसी के हाथ ही नहीं आया था। इसकी सांसें बुरी तरह फूल गईं। आफताब इनकी गिरफ्त से बचने के लिए आगे भाग रहा था और इसी दम फिदा हुसैन इनका शोर हंगामा सुनकर अंदर आ रहा था। वे दोनों आपस में शिद्दत से टकरा गए। आफताब के गिरने के जोरदार धमाके की आवाज के साथ फिदा हुसैन के खौफनाक चीख भी उभरी थी। जिस्म का आधा हिस्सा आफताब के नीचे था। हाय रे, ए टूट गया मेरा, ए टूट गया मेरा। वे टांग को पकड़े बुरी तरह चीख रहा था। अरे क्या टूट गया? वे सब मस्तियां भूलकर इसके इर्द गिर्द बैठकर परेशानी से पूछने लगी। मेरा घुटना टूट गया, हाय हाय। इसकी चीखें बढ़ती ही जा रही थी। अबे चुप कर, क्या लड़कियों की तरह हाय हाय लगा रखी है? कुछ नहीं हुआ है, तुम्हारा घुटना सही है। चलो उठो, कम ऑन फ्रेंड्स। अब आया हाथी पहाड़ के नीचे। सारिम ने फिदा हुसैन को एक्टिंग करते देखकर लताड़ा और साथ ही गिरकर उठते हुए आफताब को ढांप लिया। फिर सब ने मिलकर उसे गुदगुदी करी। आफताब की इस अमल से जान जाती थी, सो इस वक्त भी इसके मजबूरन आसमान को चीरती हंसी निकल रही थी, जो काफी दिलचस्प सूरत हाल थी। शाम सुरमई आंचल फैला चुकी थी। दूर उफक पर गुरूब होते सूरज की गहरी सुर्खी में गोया आग दहक रही थी। परिंदों की कतारें बहुत आराम से अपने आशियाने की तरफ परवास कर रही थी। बदलते मौसमों के आसरात जाहिर हो रहे थे। हवाएं ठंडी हो गई थी। सर्दियों की महज खुश्क व सर्द सन्नाटे और वीरानी धीरे धीरे दरो दीवार को लपेट में लेने लगी थी। हमेशा की तरह वे अब भी मौसम अपनी शिद्दतों समेत इसके अंदर आ बसा था। इसकी नीलगो आंखों में उदासी अपने पूरे रंग के साथ मौजूद थी। दिल अदे जान और बहनों से मिलने को शिद्दत से चाह रहा था, जिनसे मिले हुए 2 साल होने को आए थे। वे शमशेर लाला की चंगेज खानी तबीयत से वाकिफ थी, इसलिए खुद पर जब्र कर रही थी। वे इसकी तालीम के खिलाफ थी। इनका ख्याल था ज्यादा तालीम लड़कियों को बेहया व बेगैरत बना देती। वो जो एहसासे और निडर हिम्मत की मालकिन थी, पहली बार उनके आगे डट गई। इनकी इस जहनी सोच व ख्यालात को न मानने को तैयार थी। आला तालीम इसकी जिंदगी का एक लुत्फ ख्वाब था। वर्षा, तुम यहाँ हो, मैं सब कमरे और कॉरिडोर दलान घूम कर तुम्हें ढूंढ कर थक गई। ओह, आज फिर घर वालों को याद कर रही हूँ। सुम्बुल छोटी ट्रे में चाय के कप और बर्गर लेकर अंदर दाखिल हुई। कमरे से आती बालकनी में रेलिंग से चेहरा टिकाए इसके चेहरे पर ढलती शाम के अक्स बहुत दिलकश व दिलफरेब रंगों में ढल रहे थे। इसकी नीली आंखों में हल्की नमी थी। सुम्बुल को देखकर इसने अपनी गुलाबी हथेलियों से आंखें रगड़ डाली। कभी कभी दिल बहुत उदास हो जाता है यार। इसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभर आई। हाँ, यकीनन हो रहा होगा। दरअसल अपनों की मोहब्बत और कुर्बत में जो तस्कीन और सुकून है, वो दूसरों की कंपनी में
آپ محسوس نہیں کر سکتے۔ حالانکہ ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ تمہیں بالکل گھر جیسا ماحول دیں، تمہیں اپنوں کی کمی کسی حد تک محسوس نہ ہونے دیں، مگر پھر بھی سمجھتی ہوں سگے پھر بھی سگے ہی ہوتے ہیں، اپنوں کے چہرے ہی نگاہوں کی ٹھنڈک و سکون بخش دیتے ہیں۔ لمحے بھر کو نظر آ جائے تو تم تو پھر 1.5 سال سے ان محبتوں سے دور ہو۔ سنبل نے سینٹر ٹیبل پر ٹرے رکھتے ہوئے اس کی طرف دیکھتے ہوئے اداسی سے کہا، ایسی بات نہیں ہے یار سنبل، میں تم لوگوں کی کمپنی بہت انجوائے کرتی ہوں۔ انکل آنٹی فارحہ سفیان اور ارباز، ان کی محبت و اپنائیت مجھے ملی ہے تو میں اتنا عرصہ یہاں ٹھہری ہوئی، ورنہ ایک مرتبہ اور شمشیر لالہ سے جنگ کرنی پڑتی ہاسٹل میں رہنے کے لیے۔ اس نے خلوص و مسکراہٹ سے صوفے پر بیٹھ کر کہا۔ وہ کمرے میں آ چکی تھی، صوفے پر بیٹھ گئی۔ تمہارے شمشیر لالہ ہٹلر ہیں کیا؟ قسم سے فقط ایک بار میں نے ان کا فون اٹینڈ کیا تھا۔ اف، اس قدر رعب و دبدبے کا والی آواز جیسے پہاڑوں اور چٹانوں کو چیر گئی ہو۔ میں نے فوراً یہ ریسیور ڈیڈی کو تھما دیا اور کافی دیر تک اپنے دل کو پکڑے بیٹھی رہی۔ بہت دیر بعد میری دھڑکنیں بحال ہوئی تھی۔ میں نے زندگی میں کبھی ایسی آواز نہیں سنی۔ تو تم اعتراف کرتی ہو؟ میرے لالا نے فقط چند لمحوں میں ہی تمہارے دل کی دھڑکنیں اتھل پتھل کر دی۔ ورشا برگر پر ٹماٹر سوس ڈالتی ہوئی شرارتی انداز میں بولی۔ ارے نہیں، کیا بات کرتی ہو ورشا، کوئی معمولی سے تیز لہجے میں بات کرے تو میں خوفزدہ ہو ہی جاتی ہوں۔ تمہارے لالا کی بلند آواز کے چند جملے ہی میرے لیے ہارٹ فیل کے لیے کافی تھے۔ سنبل نے کچھ ایسی مسنی شکل بنا کر کہا کہ ورشا بے اختیار ہنس پڑی۔ آل رائٹ، جانتی ہوں کیسا چڑیا جیسا دل ہے تمہارا، مگر انسان میں کو اتنا بزدل نہیں ہونا چاہیے، تھوڑی بہادری تو ہونی ہی چاہیے۔ بہادر تو تم بھی نہیں ہو۔ سنبل کا لہجہ خاصا معنی خیز تھا۔ دیکھو مجھے بزدل نہ بولنا، ہاں؟ اس کا پٹھان خون ایک دم سے زلال میں آ گیا۔ بہادر تمہیں جب مانوں گی جب تم سارم خان سے دو بدو مقابلہ کرو گی۔ سارم خان؟ اس جیسے گھمنڈی کلاسی شخص اور گھٹیا انسان کی کوئی اہمیت نہیں ہے میری نظروں میں۔ میری نگاہوں میں مقابلہ ان سے کیا جاتا ہے جو یعنی برابری کے دراز پہ ہو۔ وہ حسب توقع تپ اٹھی تھی۔ کیا ہوا؟ ابھی اس کمرے میں نے چنگاریاں اڑتی دیکھی ہیں۔ مسکراتی ہوئی پرس جھلاتی فارحہ اندر آ کر ورشا کے تپے چہرے کو بغور دیکھتی شوخی سے بولی۔ کچھ نہیں، تم نے اتنی دیر کیوں لگا دی؟ وہ موڈ کو نارمل کر کے اس سے پوچھنے لگی۔ دیر تو نہیں ہوئی زیادہ، ایک پارٹی پنجاب سے اچانک آ گئی تھی، مما اس چکر میں بیٹھ گئی تھی سو اچانک رکنا پڑا۔ چائے پیو گی؟ سنبل اسے آرام سے کشن کے سہارے بیٹھتے ہوئے دیکھ کر پوچھنے لگی۔ نیکی اور پوچھ پوچھ؟ حسب عادت میں کندھے اچکا کر بولی۔ آنٹی نہیں آئی؟ ورشا چائے پی کر مگ ٹیبل پر رکھتے ہوئے سرسری انداز میں بولی۔ نہیں، پنجاب سے آنے والی پارٹی ہے، ان کی میٹنگ چل رہی ہے، ڈیڈی کے ساتھ آئیں گی۔ اوکے، تم چائے پیو، میں ذرا اسائنمنٹ کمپلیٹ کر لوں۔ وہ اٹھتی ہوئی بولی۔ ہائے سارم، انگلش ڈپارٹمنٹ کی شارزہ واحد ہاتھ ہلاتی ہوئی اس کی طرف بڑھنے لگی۔ کیفے میں دوستوں کے ساتھ چائے پیتے سارم کے حسین چہرے پر بھرپور مسکراہٹ ابھر آئی۔ آج کل اس سے اس کی زبردست دوستی چل رہی تھی۔ شارزہ کافی خوبصورت لڑکی تھی۔ سارم خان سے اس کی دوستی کے چرچے عام تھے، جس سے وہ دونوں ہی بے نیاز تھے۔ آ گئی مس یافی، فیشن تو ایسے کر کے آتی ہے جیسے کالج نہیں فیشن شو میں آئی ہو۔ باسط نے اسے دیکھتے ہی بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ دوسرے ساتھی کے موڈ بھی بگڑ گئے، جلد سے جلد اسے فارغ کرنا، کہیں چپک ہی نہ جانا۔ مامون نے مگ زور سے ٹیبل پر پٹکا۔ ہیلو ایوری بڈی، کیا ہو رہا ہے؟
نے ان کے قریب آ کر مسکرا کر پوچھا۔ یہ سب لوگ تمہاری تعریف کر رہے تھے کہ تم کتنی کیوٹ، سندر و دلکش ہو، شارم نے شرارتی لہجے میں کہا۔ اوہ ریئلی؟ اس نے بوب کٹ بالوں کو دل ربائی سے جھٹک کر آنکھیں گھمائی۔ یس، بلکہ یہ اصرار کر رہے تھے